प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता रहता है। लिहाजा हमारा आपसे ये गुजारिश है, इस हकीकत को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हम में से हर एक ये जानता है ये दुनिया की ज़िंदगी आरजी और मुख्तसर सी ज़िंदगी है। एक न एक दिन हम में से हर एक को इंतकाल करना है और इस दुनियाए फ़ानी को छोड़कर अपने असली ठिकाने आखिरत की तरफ जाना है। और मौत एक ऐसा दरवाज़ा है जिसमें से हर एक को गुजरना है, ख्वाह वो बच्चा हो, जवान हो या बूढ़ा हो, हर एक को मौत के दरवाजे से गुजरना है। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। प्यारे दोस्तों, दुनिया और आखिरत के बाद एक और मरहला है जिसको हम आलम बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद क़यामत से पहले तमाम जिन्नात और अरवाह में रहना होता है और रूह कहीं भी हो, जिस्म के साथ इसका ताल्लुक़ रहता है। कब्र पर आने वाले को वो पहचानती है और ये कहना फला की रूह फला के अंदर चली गई या इसने दोबारा जन्म ले लिया, ये अकीदा कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। हदीस शरीफ में आता है, जब मुसलमान मरता है इसकी राह खोल दी जाती है, जहाँ चाहे वो चला जाए। हजरत सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, हजरत सलमान फारसी, अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब वहाँ वापस में मिले तो एक दूसरे से कहा, मुझसे पहले कोई इंतकाल करे तो मुझे खबर देना वहाँ क्या पेश आया। कहा, क्या जिंदे और मुर्दे भी मिलते हैं? कहा, हाँ। मुसलमान की रूह जन्नत में होती है, इन्हें इख्तियार होता है, जहाँ चाहे वहाँ चली जाए। प्यारे दोस्तों, अब सवाल ये है, क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? जब किसी इंसान का इंतकाल होता है तो मरने वाले शख्स को मालूम होता है हम इस दुनिया से मुंतकिल होकर इस दुनिया में यानी आलम बरज़ख में आते हैं और इसको ये सारी चीज़ें याद होती है कि हमारा घर है, हमारा मकान है, रिश्तेदार हैं, अजीज़ो अकारिब है और हमारे बहन भाई भी है और हमारा एक फैमिली भी है। यहाँ तक कि जब इस मुर्दे की रूह निकल जाती है और उसको दफनाया जाता है तो उस वक्त वो मुर्गा अपनी आँखों से देखता है, सारी चीज़ें देख रहा होता है, यानी उसकी रूह तमाम चीज़ों को देख रही होती है और इसको पता रहता है अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजा को उठाया जा रहा है। लिहाजा एक बंदा यहाँ तक कहता है, जब इसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो वो कहता है, ए लोगों, जल्दी मुझे कब्रिस्तान में लेके चलो, बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने तक पहुंचा दो, यानी कि कब्र में पहुंचा दो, क्योंकि इसको मौत पर ही पता चल जाता है कि इसके आगे क्या होने वाला है, यानी आगे आने वाली मरहले वो अच्छे हैं या मुश्किल है, सख्त है या आसान है, इसको पहले से ही पता चल जाता है। क्योंकि रूह निकलते वक्त की जो शक्ति होती है, रूह को इस चीज़ से अंदाज़ा हो जाता है और इसको ये मालूम हो जाता है कि इसके आगे क्या होने वाला है। इसी वजह से जो मोमिन बंदा होता है वो कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतारो
اور مجھے اصلی ٹھکانے تک پہنچا دو، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ پیارے دوستو، اس کے الٹا جو گناہ گار، فاسق اور فاجر اور بے نمازی انسان جو ہوتا ہے تو وہ چیخ چیخ کر یہ کہنے کی کوشش کرتا ہے، اے لوگو، تم مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، اے میرے بچوں۔ یعنی کہ وہ اپنی فیملی سے کہہ رہا ہوتا ہے، میں نے اپنے بچوں کے لیے بہت زیادہ کمایا ہے، ان کے لیے گھر اور مکان بنایا ہے، اب تم مجھے گھر سے نکال رہے ہو، اندھیرے قبر کوٹری میں ڈال رہے ہو۔ اس سے بہت گھبراہٹ ہوتی ہے، تو وہ اپنی زبان حال سے کہنے کی کوشش کرتا ہے، اے لوگو، مجھے مت لے کے جاؤ۔ بہرحال دوستو، اس کو جب قبر کے اندر رکھا جاتا ہے، اس کو یہ پتہ رہتا ہے اب ہمیں قبر کے اندر ہے، ہماری فیملی اور ہمارے سب عزیز و اقارب رشتہ دار اس پچھلے دنیا میں ہے جہاں پر وہ پہلے موجود تھے۔ اسی وجہ سے روایت میں آتا ہے، جب کوئی انسان اپنے مردے کی قبر پر جاتا ہے تو وہ مردہ قبر پر آنے والے لوگوں کو پہچان لیتا ہے، یہ ہمارا فلانا شخص ہے۔ اگر باپ قبر کے اندر ہے تو پہچان لیتا ہے کہ ہمارے قبر کے پاس آنے والا ہمارا بیٹا ہے، ہمارا بھائی، ہمارا رشتہ دار ہے۔ جس طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم میں سے جب کوئی شخص اپنے بھائی کی قبر پر یا اس شخص کی قبر کے پاس جائے جس کو وہ دنیا کے اندر جانتا ہے اور وہ اسے سلام کہتا ہے تو وہ اس کا سلام سنتا بھی ہے اور اس کے سلام کا جواب بھی دیتا ہے، اور وہ قبر پر آنے والے کو پہچانتا بھی ہے۔ اور اگر کوئی عزیز رشتہ دار جاتا ہے تو قبر والے کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، لیکن اگر مردہ گنہگار ہوتا ہے اور اپنے گناہوں کی وجہ سے سزا میں مبتلا ہوتا ہے تو وہ قبر پر آنے والے پر پہچان کر بھی اس کی طرف کوئی توجہ اور دھیان نہیں دیتا ہے، کیونکہ قبر کے اندر اس کی زندگی عزیزاً بن چکی ہوتی ہے اور وہ عذاب سے دو چار ہو رہا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اس کا قبر پر آنے والے پر دھیان نہیں ہوتا۔ جب ہم کسی قبر کے پاس جاتے ہیں یا قبرستان پر جاتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ السلام علیکم یا ایھا القبور، تو وہ قبر والے ہمارے سلام کو سنتے بھی ہیں اور ہمارے سلام کو جواب بھی دیتے ہیں۔ بخاری شریف کی حدیث میں ہے، جب کوئی شخص اپنے مرحوم کے لیے عیسیٰ علیہ ثواب کرتا ہے، جب اس عیسیٰ علیہ ثواب کا تحفہ بنا کر اس مردے کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے۔ اس وقت اس کو ایسی خوشی ملتی ہے، اس سے پہلے اس کو کبھی خوشی ملی نہیں۔ بہرحال دوستو، جو گناہ گار بندہ ہوتا ہے اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے، کیونکہ یہ دنیا کی زندگی اس کے لیے جنت تھی، قبر کے اندر اس کو عذاب ہو رہا ہوتا ہے، اسی وجہ سے وہ اپنی دنیا کی زندگی کو یاد کرتا رہتا ہے، کیونکہ دنیا کی زندگی میں اس کو سکھ تھا اور دنیا کی اس زندگی کے اندر یہ عذاب میں مبتلا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے گناہ گار شخص کو دنیا کی زندگی کو یاد کر کر اور اپنے قبر میں عذاب پا رہا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اسلام میں مرحوم کے لیے عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے تنقید کی گئی ہے، کیونکہ عیسیٰ علیہ ثواب کا کرنے سے، کیونکہ جو گناہ گار ہوتا ہے ان کی گناہوں کی بخشش ہوتی ہے اور جو نیکوکار ہوتا ہے ان کے درجات بلند ہوتے ہیں، لہٰذا ہمیں ہر حال میں مرحومین
کو یاد کر کے ان کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے، ان کے لیے اِصالِ ثواب کرتے رہنا چاہیے۔ اور ہمیں چاہیے کہ جب ہم استغفار کریں تو ہم اپنے لیے نہ کریں بلکہ اپنے مرحومین کے لیے کریں اور تمام امتوں کے لیے کرے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ساری دنیا کے مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دینا اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کرنا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ آپ سب کا حافظ و نگہبان۔